بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله اللہ تعالیٰ کی رحمت برس رہی ہے آج کافی دنوں کے بعد شدید گرمی کا دور انشاءاللہ ٹوٹ جائے گا اس سے پہلے بارش جو ہوئی ہے وہ طوفان اور آندھی کے ساتھ ہوتی رہی ہے اور آج کا دن جو کافی اب بھی تھا اور الحمدللہ ابھی بڑی خاموشی کے ساتھ یہ بارش آئی ہے اور یہ ابھی برس رہی ہے ماشاءاللہ اللہ کرے یہ رحمت کی بارش ہو اور اس بارش کی اچھی ضرورت تھی گرمی بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے کافی پریشانی کا سامنا تھا انشاءاللہ امید ہے کہ اب کافی حد تک موسم اچھا ہو جائے گا اور اب یہ سلسلہ اگر چلتا رہا تو انشاءاللہ گرمی کا زور بھی ٹوٹ جائے گا اللہ تعالیٰ اپنا خاص کرم فرمائے ہری پور شہر پہ خاص کر کے بہت زیادہ گرمی کی وجہ سے لوگ کافی پریشان تھے اب انشاءاللہ کافی سکون مل جائے گا آپ دعا فرمائے اللہ تعالیٰ امت مسلمان کا اپنا خاص کرم فرمائے اور جو بارش ہو وہ بھی رحمت کی بارش ہو اسی طرح سے ابھی بارش کا اور زور اسٹارٹ ہو گیا جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کی آواز سے آپ کو اندازہ ہو رہا ہے کافی تیز بارش شروع ہو گئی ہے میں آج ابھی یہ ولاگ بنا رہا ہوں یہ بتانے کے لیے کہ آج روز جمعہ 5 جولائی الحمدللہ وہ بارش اسٹارٹ ہوئی ہے 3:20 پہ 3:15 تقریباً تھینک فار واچنگ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ